ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़या है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 22 फरवरी 2026 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून अक़ल। सुनहरी मतन यसाया। जिसका दिल कायम है तो उसे सलामत रखेगा, क्योंकि उसका तवक्कुल तुझ पर है। जवाबी मुतालिया रोमियो करंथियों। बस ए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी माकूल इबादत है। और इस जहान के हम शक्ल न बनो, बल्कि अक्ल नई हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बा से मालूम करते रहो। मैं उस तौफीक की वजह से जो मुझको मिली है तुम में से हर एक से कहता हूँ कि जैसा समझना चाहिए उससे ज्यादा कोई अपने आप को ना समझे, बल्कि जैसा खुदा ने हर एक को अंदाजा के मुवाफिक ईमान तकसीम किया है, एतदाल के साथ अपने को वैसा ही समझे। मगर निफसानी आदमी खुदा की रूह की बातें कबूल नहीं करता, क्योंकि वो उसके नज़दीक बेवकूफ़ी की बातें हैं और ना वो उन्हें समझ सकता है, क्योंकि वो रूहानी तौर पर परखी जाती हैं। लेकिन रूहानी शख्स सब बातों को परख लेता है, मगर खुद किसी से परखा नहीं जाता। खुदा की अक्ल को किसने जाना है कि उसको तालीम दे सके, मगर हम में मसीह की अक्ल है। दरसी वाज बाइबल में से फिलिपियों। बस अगर कुछ तसल्ली मसीह में और मोहब्बत की दिलजमई और रूह की शराकत और रहमदिली और दर्दमंदी है, तो मेरी ये खुशी पूरी करो कि यक दिल रहो, यकसा मोहब्बत रखो, एक जान हो, एक ही ख्याल रखो। तफरक़े और बेजा फ़ख्र के बायस कुछ न करो, बल्कि फिरौतनी और एक दूसरे को अपने से बेहतर समझो। हर एक अपने ही अहवाल पर नहीं, बल्कि एक दूसरे के अहवाल पर भी नज़र रखे। वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यसू का था। उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था, खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खादम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के मुशाबा हो गया और इंसानी शक्ल में जाहिर होकर अपने आप को पस्त कर दिया और यहाँ तक फरमाबरदार रहा कि मौत, बल्कि सलीबी मौत गवारा की। इसी वास्ते खुदा ने भी उसे बहुत सरबुलंद किया और उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, ताकि यसू के नाम पर हर एक घुटना झुके, खा आसमानियों का हो, खा जमीनियों का, खा उनका हो जो जमीन के नीचे हैं, और खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक जुबान इकरार करे कि यसू मसीह खुदावंद है। इसलिए ए मेरे अजीजों, जिस तरह तुम हमेशा से फरमाबरदारी करते आए हो, उसी तरह अब भी ना सिर्फ मेरी हाजिरी में, बल्कि उससे भी ज्यादा मेरी गैर हाजिरी में डरते और कांपते हुए अपनी निजात के काम करते जाओ, क्योंकि जो तुम में नियत और अमल दोनों को अपने नेक इरादा को अंजाम देने के लिए पैदा करता है, वो खुदा है। मत्ती। और यीशु तमाम गलील में फिरता रहा और उनके इबादत खानों में तालीम देता और बादशाही की खुशखबरी की मुनादी करता और लोगों की हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमजोरी को दूर करता रहा। और उसकी शोहरत तमाम सूरिया में फैल गई और लोग सब बीमारों को जो तरह तरह की बीमारियों और तकलीफों में गिरफ्तार थे और उनको जिनमें बदरूहें थीं और मिर्गी वालों और मफलूजों को उसके पास लाए,
اور اس نے ان کو اچھا کیا۔ مرقس۔ اور وہ جھیل کے پار گراسینیوں کے علاقہ میں پہنچے، اور جب وہ کشتی سے اترا تو فی الفور ایک آدمی جس میں ناپاک روح تھی قبروں سے نکل کر اس سے ملا۔ وہ قبروں میں رہا کرتا تھا، اور اب کوئی اسے زنجیروں سے بھی نہ باندھ سکتا تھا، کیونکہ اس نے اربوں بیڑیوں اور زنجیروں کو توڑا اور بھیڑیوں کو ٹکڑے ٹکڑے کیا تھا، اور کوئی اسے قابو میں نہ لا سکتا تھا۔ اور وہ ہمیشہ رات دن قبروں اور پہاڑوں میں چلاتا اور اپنے تئیں پتھروں سے زخمی کرتا تھا۔ وہ یسوع کو دور سے دیکھ کر دوڑا اور اسے سجدہ کیا، اور بڑی آواز سے چلا کر کہا، اے یسوع خدا تعالیٰ کے فرزند، مجھے تجھ سے کیا کام؟ تجھے خدا کی قسم دیتا ہوں، مجھے عذاب میں نہ ڈال۔ کیونکہ اس نے اس سے کہا تھا، اے ناپاک روح اس آدمی سے نکل آ۔ پھر اس نے اس سے پوچھا، تیرا نام کیا ہے؟ اس نے اس سے کہا، میرا نام لشکر ہے، کیونکہ ہم بہت ہیں۔ پھر اس نے اس کی بہت منت کی کہ ہمیں اس علاقہ سے باہر نہ بھیج۔ اور وہاں پہاڑ پر سوروں کا ایک بڑا غول چر رہا تھا۔ بس انہوں نے اس کی منت کر کے کہا کہ ہم کو ان سوروں میں بھیج دے تاکہ ہم ان میں داخل ہوں۔ بس اس نے ان کو اجازت دی، اور ناپاک روحیں نکل کر سوروں میں داخل ہو گئیں، اور وہ غول جو کوئی 2000 کا تھا کڑاڑے پر سے جھپٹ کر جھیل میں جا پڑا اور جھیل میں ڈوب گیا۔ اور ان کے چرانے والوں نے بھاگ کر شہر اور دیہات میں خبر پہنچائی۔ پس لوگ یہ ماجرا دیکھنے کو نکل کر یسوع کے پاس آئے، اور جس میں بدروہیں یعنی بدروہوں کا لشکر تھا اس کو بیٹھے اور کپڑے پہنے اور ہوش میں دیکھ کر ڈر گئے۔ اور دیکھنے والوں نے اس کا حال جس میں بدروہیں تھی اور سوروں کا ماجرا ان سے بیان کیا۔ زبور۔ خدا ہماری پناہ اور قوت ہے، مصیبت میں مستعد مددگار۔ اس لیے ہم کو کچھ خوف نہیں، خواہ زمین الٹ جائے اور پہاڑ سمندر کی تہہ میں ڈال دیے جائیں، خواہ اس کا پانی شور مچائے اور معجزن ہو اور پہاڑ اس کی طغیانی سے ہل جائیں۔ ایک ایسا دریا ہے جس کی شاخوں سے خدا کے شہر کو یعنی خدا تعالیٰ کے مقدس مسکن کو فرحت ہوتی ہے۔ خدا اس میں ہے، اسے کوئی جنبش نہ ہوگی۔ خدا صبح سویرے اس کی کمک کرے گا۔ قومیں جھنجھلائیں، سلطنتوں نے جنبش کھائی، وہ بول اٹھا، زمین پگھل گئی۔ لشکروں کا خداوند ہمارے ساتھ ہے، یعقوب کا خدا ہماری پناہ ہے۔ آؤ خداوند کے کاموں کو دیکھیں۔ وہ زمین کی انتہا تک جنگ موقوف کرتا ہے، وہ کمان کو توڑتا اور نیزے کے ٹکڑے کر ڈالتا ہے، وہ رتھوں کو آگ سے جلا دیتا ہے۔ خاموش ہو جاؤ اور جان لو کہ میں خدا ہوں، میں قوموں کے درمیان سربلند ہوں گا۔ لشکروں کا خداوند ہمارے ساتھ ہے، یعقوب کا خدا ہماری پناہ ہے۔ کلسیوں۔ اور مسیح کا اطمینان جس کے لیے تم ایک بدن ہو کر بلائے بھی گئے ہو تمہارے دلوں پر حکومت کرے، اور تم شکر گزار رہو۔ رومیو۔ اور خدا صبر اور تسلی کا چشمہ تم کو یہ توفیق دے کہ مسیح یسوع کے مطابق آپس میں یک دل رہو، تاکہ تم یک دل اور یک زبان ہو کر ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی تمجید کرو۔ پس خدا جو امید کا چشمہ ہے تمہیں ایمان رکھنے کے باعث ساری خوشی اور اطمینان سے معمور کرے، تاکہ روح القدس کی قدرت سے تمہاری امید زیادہ ہوتی جائے۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ لامتناہی عقل ابدیت کے ذہنی مالیکیول کی طرف سے سب کو خلق کرتی اور ان پر حکومت کرتی ہے۔ سوال: عقل کیا ہے؟ جواب: عقل خدا ہے، غلطی کو نیست کرنے والی اعلیٰ سچائی
خدا یعنی اچھائی واحد عقل ہے، اور یہ کہ لامحدود عقل کی جعلی مخالف جسے شیطان یا بدی کہا جاتا ہے، عقل نہیں، سچائی نہیں، بلکہ غلطی ہے جو حقیقت اور ذہانت سے آ رہی ہے۔ یہاں صرف ایک ہی عقل ہو سکتی ہے، کیونکہ یہاں صرف ایک خدا کے سوا کوئی نہیں۔ لیکن اگر بشر کسی دوسری عقل کا دعویٰ نہیں کرتے اور کسی دوسرے کو نہیں مانتے تو گناہ نامعلوم رہے گا۔ ہمارے ہاں صرف ایک عقل ہو سکتی ہے اگر وہ لامحدود ہے تو۔ جب ہم یہ قبول کرتے ہیں کہ اگرچہ خدا لامحدود ہے لیکن بدی اس لامحدودیت میں ایک مقام رکھتی ہے، تو ہم لامحدودیت کے فہم کو دفن کرتے ہیں، کیونکہ جہاں سارا خلا خدا کی بدولت بھرپور ہو وہاں بدی کے لیے کوئی جگہ نہیں ہو سکتی۔ جب ہم یہ تسلیم کر لیتے ہیں کہ خدا یا اچھائی ہر جا موجود اور ساری طاقت رکھتا ہے، تو ہم قادر مطلق کے بلند مفہوم کو کھو دیتے ہیں۔ ہم ابھی بھی یہ مانتے ہیں کہ شیطان نامی ایک اور طاقت موجود ہے۔ یہ ایمان کہ ایک سے زیادہ عقل موجود ہے الہی تھیولوجی کے لیے اس قدر تباہ کن ہے جتنی قدیم دیو مالائی کہانیاں اور غیر قوموں کی بت پرستی ہے۔ ایک باپ حتیٰ کہ خدا کے ساتھ انسان کا پورا خاندان بھائی ہوں گے، اور ایک عقل اور خدا یا اچھائی کے ساتھ انسان کا بھائی چارہ محبت اور سچائی پر اور اصول اور روحانی قوت پر مشتمل ہوگا جو الہی سائنس کو قائم کرتے ہیں۔ ایک سے زیادہ عقل کی فرضی موجودگی بت پرستی کی غلطی پر بنیاد رکھتی تھی۔ اس غلطی نے روحانی قوت کی گمشدگی کو، زندگی کی روحانی موجودگی کو ایک عدم احتمال سے مبرہ لامتناہی سچائی کے طور پر اور بطور ازلی اور عالمگیر محبت کی گمشدگی کو فرض کر لیا ہے۔ الہی سائنس درج ذیل خود عیاں تجویز کے ذریعے اس خیالی بیان کو واضح کرتی ہے کہ عقل ایک ہے۔ اگر خدا یا نیکی حقیقی ہے تو بدی، خدا کی غیر مشابہت بھی غیر حقیقی ہے، اور بدی محض غیر حقیقی کو حقیقت کا روپ دینے سے ہی حقیقی دکھائی دے سکتی ہے۔ خدا کے فرزندوں کے پاس ایک عقل کے علاوہ کچھ نہیں۔ جب خدا انسان کی عقل کبھی گناہ نہیں کرتا تو اچھائی بدی میں کیسے تبدیل ہو سکتی ہے؟ بنیادی طور پر کاملیت کا معیار خدا اور انسان تھا۔ کیا خدا نے اپنا خود کا معیار گرا لیا ہے اور انسان گناہ میں گر گیا ہے؟ خدا انسان کا خالق ہے، اور انسان کا الہی اصول کامل ہونے سے الہی خیال یا عکس یعنی انسان کامل ہی رہتا ہے۔ انسان خدا کی ہستی کا ظہور ہے۔ اگر کوئی ایسا لمحہ تھا جب انسان نے الہی کاملیت کا اظہار نہیں کیا تو یہ وہ لمحہ تھا جب انسان نے خدا کو ظاہر نہیں کیا، اور نتیجتاً یہ ایک ایسا وقت تھا جب الوہیت یعنی وجود غیر متوقع تھا۔ اگر انسان نے اپنی کاملیت کھو دی ہے تو اس نے اپنا کامل اصول الہی عقل کھو دی ہے۔ اگر انسان اس کامل اصول یا عقل کے بغیر کبھی وجود رکھتا تھا تو پھر انسان کی وجودیت ایک فرضی داستان ہی تھی۔ شعور اس کے ساتھ ساتھ عمل بھی عقل کی حکمرانی میں ہے، خدا میں ہے، جو اس سب کا آغاز اور حکمران ہے جسے سائنس ظاہر کرتی ہے۔ یہ بات اندراج میں ہے کہ ایک بار یسوع نے ایک بیماری کا نام پوچھا، ایسی بیماری جسے آج کے جدید دور میں ڈیمنشیا کہا جاتا ہے۔ شیطان یا بدروح نے جواب دیا کہ اس کا نام لشکر تھا۔ وہیں یسوع نے اس بدروح کو باہر نکالا اور پاگل شخص تبدیل ہو گیا اور وہ تندرست ہو گیا۔ کلام یہ ظاہر کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے کہ یسوع شیطان کو خود ظاہر ہونے اور پھر نیست ہونے کا موجب بنا۔ ساری بیماری کی میسر وجہ اور بنیاد خوف، لا علمی یا گناہ ہے۔ بیماری ہمیشہ غلط فہم کی بدولت ترغیب پاتی ہے جو شعوری طور پر منظور کی جاتی ہے، نہ کہ تباہ کی جاتی ہے۔ بیماری خارجی خیال کی ایک شبیہ ہے۔ ذہنی حالت کو مادی حالت کہا جاتا ہے۔ مادی عقل میں جو کچھ بھی جسمانی حالت کے طور پر عزیز سمجھا جاتا ہے اس کی شبیہ جسم کے سامنے لائی جاتی ہے۔ ناقابل فہم عقل عیاں ہوتی ہے
लामहदूद मोहब्बत की गहराई, चौड़ाई, लंबाई, ताकत, अजमत और जलाल सारे खलाक को पुर कर देते हैं। यही काफ़ी है। जो कुछ वजूद रखता है, इंसानी ज़ुबान उसका सिर्फ एक लामहदूद हिस्सा दोहरा सकती है। उसके अपने लामहदूद असूल, मोहब्बत की निस्बत मुकम्मल तौर पर ख़याली इंसान दूसरे इंसानों की तरफ से ना ज़्यादा देखा जाता और ना ही समझा जाता है। असूल और उसका ख्याल यानी इंसान बाहम वजूद रखते और अबदी हैं। क्योंकि अक्ल सब कुछ बनाती है, इसलिए कुछ ऐसा बाकी नहीं रहता जो निचली ताकत पैदा करती हो। रूह इंसान के लिए फसल को काबिल काश्त बनाने का वसीला बनते हुए, मगर उसे मिट्टी से बरतर बनाते हुए अक्ल की साइंस के वसीला अमल करती है। इसका इल्म इंसान को मिट्टी से ऊपर, ज़मीन और उसके माहौल के ऊपर शाउरी रूहानी हमआहंगी और अब्दी वजूद की तरफ ले जाता है। साइंस न सिर्फ सब बीमारियों का मंबा दिमागी करार देती है, बल्कि ये भी वाज़ेह करती है कि सब बीमारियां इलाही अक्ल से शिफा पाती हैं। इस अक्ल के अलावा किसी और चीज़ से शिफा नहीं होती, खा हम कितना ही किसी दवा या इस हवाले से किसी भी ज़राए पर भरोसा क्यों न करते हों, जिसकी तरफ इंसानी कोशिश या ईमान रहनुमाई देता है। मादियत से जो कुछ भी बीमार को हासिल होता दिखाई देता है, ये फ़ानी अक्ल ही है जो उसके लिए लाती है, न कि मादा लाता है। लेकिन बीमार इलाही ताकत के अलावा किसी और चीज़ से शिफा नहीं पाते। सिर्फ सच्चाई, जिंदगी और मोहब्बत के काम हमआहंगी ला सकते हैं। सच्चाई एक नई मखलूक बनाती है जिसमें पुरानी चीज़ें जाती रहती हैं और सब चीज़ें नई हो जाती हैं। दौड़ को तेज करने की ज़रूरत इस हकीकत का बाप है कि अक्ल ये कर सकती है, क्योंकि अक्ल आलूदगी की बजाय पाकीज़गी, कमज़ोरी की बजाय ताकत और बीमारी की बजाय सेहतमंदी बख्श सकती है। ये पूरे निज़ाम में काबिल तब्दील है और इसे हर ज़र्रे तक बना सकती है। क्रिश्चियन साइंस के हक़ाइक़ को बरकरार रखें। रूह खुदा है और इसीलिए बीमार नहीं हो सकती, यानी जिसकी इस्तिलाह मादा है वो बीमार नहीं हो सकता, कि इसकी सारी वजह रूहानी कानून के वसीला अमल करते हुए अक्ल है। बीमारी के पहले या बाद वाले मरहले पर अंधा और पुरसकून एतमाद करने की बजाय इनके खिलाफ बगावत में उठ खड़े हों। इस यकीन को ख़त्म कर दें कि आप उस एक दाखिल होने वाले दर्द का इलाज कर सकते हैं जो अक्ल की ताकत से तलफ नहीं किया जा सकता, और यूं आप जिस्म में दर्द के बढ़ने को रोक सकते हैं। खुदा का कोई कानून इस नतीजे में रुकावट नहीं बनता। एक क्रिश्चियन साइंसदान की दवा अक्ल है, वो इलाही सच्चाई जो इंसान को आज़ाद करती है। अब मैं मेरी बेकर एडी की जानब से चर्च मैनुअल में दिए गए रोज़ाना के 3 फ़राइज़ पढ़ूंगा। रोज़मर्रा की दुआ। इस चर्च के हर रुकन का ये फ़र्ज़ है कि हर रोज़ ये दुआ करे, तेरी बादशाही आए, इलाही हक, ज़िंदगी और मोहब्बत की सल्तनत मुझ में कायम हो और सब गुनाह मुझसे खारिज हो जाएं, और तेरा कलाम सब इंसानों की मोहब्बत को वाफिर करे और उन पर हुकूमत करे। मकासद और अमाल का एक असूल। ना कोई मुखालफत, ना ही कोई महज ज़ाती वाबस्तगी मादरी चर्च के किसी रुकन के मकासद या अमाल पर असरअंदाज होने चाहिए। साइंस में सिर्फ इलाही मोहब्बत हुकूमत करती है, और एक मसीही साइंसदान गुनाह को रद्द करने से हकीकी भाईचारे, खैरात पसंदी और मुआफ़ी से मोहब्बत की शीरीं आसाइशों की अक्कासी करता है। इस चर्च के तमाम अरकान को सब गुनाहों से, गलत किस्म की पेशनगोइयों, मुनसफियों, मुज़म्मतों, इस्लाहों, गलत तासुरात को लेने और गलत मुतासर होने से आज़ाद रहने के लिए रोज़ाना ख्याल रखना चाहिए और दुआ करनी चाहिए। फ़र्ज के लिए चौकसी। इस चर्च के हर रुकन का ये फ़र्ज है कि वो हर रोज़
جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔